नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना माहिर अमराज़ नाकाम करवा आपकी खिदमत में एक अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ हाजिर है कि बुढ़ापे में जो लोग होते हैं, जैसे उनके जिस्म के बाकी अज़ा कमज़ोर हो जाते हैं, नज़र कमज़ोर हो जाती है, याददाश्त कम हो जाती है, इस तरह हियरिंग जो है नहीं, इट आल्सो गोज़ डाउन। फिर वो ऐसे करके सुनते हैं, बातें करते हैं, बाज़ उससे भी नहीं सुन सकते। अब इसके लिए हमने क्या करना है? हमने इस सिलसिले में मैंने पाकिस्तान में पहली ENT कॉन्फ्रेंस ENT की थी, जिसमें जनरल ज़ियाउल हक साहब आए, जनरल जिलानी साहब बैठे हुए हैं, मैं स्टेज पे एड्रेस कर रहा हूँ। उसके सिलसिले में ENT सेंटर्स जो मंजूर हुए और डायरेक्टिव इशू हुआ कि डायग्नोस्टिक सेंटर, कि ENT के डायग्नोस्टिक सेंटर होना चाहिए। अब लाहौर में मैं भी हॉस्पिटल में उस वक्त काम कर रहा था, हमारे आउटडोर में कुछ भी नहीं था, इंडोर में भी नहीं, टूटा फूटा एक कार्डियोमीटर होता था, कुछ छोटे मोटे डॉक्टर हाउस सर्जन इवन बहरे जो थे नहीं वो टूटा करते थे, प्रॉपर आर्डियोलॉजी का कमरा ही कोई नहीं था, साउंड प्रूफ रूम ही कोई नहीं था। मैं जिम्मेदारी से बता रहा हूँ, ये अर्ली 80s की बात है। जब वो डायरेक्टर आया, उससे कहते थे अल्लाह ताला की मेहरबानी से पंजाब गवर्नमेंट ने बड़ी हेल्प की, हेल्थ डिपार्टमेंट ने, आर्डियोलॉजिस्ट की पोस्ट क्रिएट हो गई, आर्डियोलॉजी रूम बन गया, तशखीस होनी शुरू हो गई। अब मैं न्यू हॉस्पिटल में आउटडोर में जब एज असिस्टेंट प्रोफेसर, एज एसोसिएट प्रोफेसर, ये उस दौर की बात है, तो हमने जब बूढ़े लोगों को टेस्ट करा के फिर समझाना कि भाई अब आपको ज़रूरत है आले की, ओल्ड एज में हम सर्जरी की तरफ नहीं जाते ज़्यादा, जहाँ शदीद कोई और वजह ना हो कि कान में कोई रसौली बनी हुई है तो वो फिर निकालनी पड़ती है, कान में अल्लाह रहम करे कोई ट्यूमर होती हैं, कान में भी कैंसर हो जाता है। कैंसर को जरूरी नहीं कि सिर्फ वो फेफड़ों में होना है या ब्रेस्ट में होना है या इधर लैरिंक्स में यानी साउंड बॉक्स में, कानों में भी कैंसर हो जाता है। मैंने भी हॉस्पिटल में हमने बेशुमार केस किए, देखे, उनकी सर्जरी की। वो खैर एक हार्ट सा वो फ्यू केसेस, मैंने बात करनी है जो लाखों लोग करोड़ों लोग मेरी बात सुन रहे हैं वो मुस्तफीद हो सके। इसलिए जब ओल्ड एज में आपको ऐनक लग जाती है, आप जाते हैं आई सर्जन के पास, वो देखता है, चेक करता है, तो ऐनक लगा के पूरा अच्छे तरीके से पहले वो मुआयना करता है कि आया आप इस काबिल हैं कि नहीं आपको ऐनक लगे। अब ये नहीं है कि आपने जाके जैसे ये हमारे लीगल पे मार रोड पे वो पठान बच्चे होते हैं 200-100 रुपए की वो ऐनकें बेचते फिर रहे होते हैं, वो उठा के आप लगा लें तो उससे फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, सर में दर्द होना शुरू हो जाएगा। यानी मिसाल ये है कि ये आला इस्मात या ऐनक ये इसी तरह है कि ये आंखों के लिए एक हेल्प है, एड है, इसी तरह ये आला इस्मात जो है ये हियरिंग एड है। ये मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये जब कान में लगा देंगे कान बेहतर सुनेगा, जैसे ऐनक लगी है वो लगा के चेक करते हैं, दसो जी वो बेहतर सुनता दिखाई देता कि नहीं देता। जहाँ पर वो मरीज कहता है जी मुझे बेहतर सुनाई दे रहा है, आई का जो डॉक्टर है आई स्पेशलिस्ट उसके मुताबिक उसको उसका नंबर दे के भेज देता है, फिर वो ऐनक लगाने के बाद फिर वो बुलाता है, चेक करता है। इसी तरह कान के लिए भी ये ज़रूरी है कि अगर कान में समात नहीं है, 70 साल का बंदा है, 80 साल का है, 75 साल का है, 60 साल का है, वो आता है। कई लोगों में जिनको शुगर वगैरह होती है उनको 50 साल की उम्र में भी कान का मसला शुरू हो जाता है, समात नहीं है, सुनते नहीं काम, तो उसके लिए कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं। हमारी जो साल की ENT कॉन्फ्रेंस थी न्यू दिल्ली में, जिसका इफ्तिताम मैंने अल्लाह की मेहरबानी से किया, 5th साल की ENT कॉन्फ्रेंस, कैंडल लाइटिंग सेरेमनी आई परफॉर्म, उसमें अशोका होटल में ये 5000 ENT के डॉक्टर नीचे बैठे हुए थे और मैं मेरे इर्द गिर्द जो थे टॉप मोस्ट पीपल फ्रॉम वेरियस सार कंट्रीज लाइक राकेश वो ही केम फ्रॉम नेपाल, प्रोफेसर जो थे वेंकट प्रेसिडेंट ऑफ सार की ENT ही वाज देयर, तो एडमिरल VK सिंह DG आर्म फोर्सेस वो भी खड़े हैं। उसके बाद फिर साइंटिफिक सेशन एक हुआ, उसको फिर मुझे मौका मिला चेयर करने का, इनाग्रेशन भी हो गई, वो भी एक बड़ी इज्जत की बात थी। फिर 5000 डॉक्टरों को एड्रेस कर लिया, ये भी अल्लाह ताला ने बड़ा मौका दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो इनाग्रल सेशन में पहला जो लेक्चर था जो साइंटिफिक सेशन का, उसको प्रिजाइड मैंने किया, आई वाज द चेयरमैन ऑफ द सेशन। मेरे साथ एडमिरल VK सिंह DG आर्म फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज ऑफ इंडिया बैठे हुए, फिर आगे ENT के उनके एसोसिएशन के प्रेसिडेंट वो बैठे हुए। वहाँ पर यही चीज़ कंक्लूड की गई कि बूढ़े लोगों में जो डेफनेस को
کوئی مسئلہ نہیں سمجھنا چاہیے. اٹس اے روٹین میٹر. جو آدمی بوڑھا ہوا ہے اس کے بال سفید ہو گئے, اس کی جسم کی اسکن کے اوپر رنکلز آ گئے, اس کا پراسٹیٹ بڑھ جاتا ہے مردوں میں, اس کی پیشاب کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, اس کے لیے تو بڑے بڑے آپریشن ہوتے ہیں پراسٹیٹ کے. ایک بہت بڑا مطلب ایشو ہے. پراسٹیٹ از اے پرابلم آف ایج. اس کے لیے بھی کہا جاتا ہے, جو ہماری سرجری کی بکس ہیں, ایز دا ہیئر دے اسٹارٹ ٹرننگ گرے, there are wrinkles on the skin, white line around the cornea, then the prostate invariably enlarges. In the same way, میرا بھی ایک تجربہ ہے اپنے نیو ہاسپٹل کا بھی, جو کہ ریفرڈ ہاسپٹل, اور ویسے بھی فردر میرا تقریباً 40 سال سے زیادہ کا ایکسپیرینس ہے کہ اولڈ ایج میں سننے کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کسی کو نصیب دیتا ہے. جو ینگر ایج میں بیچارے فوت ہو جاتے ہیں, ان کی ڈیفرنس کیا کام ہوتا ہے, کیا مسئلہ ہونا ہے. مسئلہ ہوتا ہے جن کی ایج 60 کو کراس کرتی ہے. تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. اس کے لیے آپ جو بوڑھے لوگ جو ہیں, ایوری اولڈ ایج پیپل 60 اور 65 کے بعد ضرور کانوں کو چیک کروائیں. جیسے روٹینلی بلڈ پریشر آپ چیک کرتے ہیں, وہ تو ڈیلی کا بھی اگر موقع ملے کر لینا چاہیے 60 ایئرس کے بعد. شوگر ہے تو وہ بھی گائے بگائے چیک ہونی چاہیے. لیکن آنکھیں بھی چیک ہونی چاہیے, آئی سائٹ. تو اس کے کان جو ہیں اس کو بھی اگر چیک کر لیا جائے کہ کان کے کوئی پرابلم تو نہیں ہے, کان کے پردے میں سوراخ ہے, پیپ ہے, کوئی اور فنگس وغیرہ. آج کل موسم ہے برسات کا, بہت ہوتے ہیں. میرا یہ جی روڈ پہ اپنا رانا ENT ہاسپٹل ہے, ہمارے پاس ہی نہر ہے, یہ جو کینال ہے, وہاں سے لوگ آ جاتے ہیں چھلانگے لگا کے کان میں. ان کے فنگس بہت ہوئی ہوتی ہے. پچھلے 2-3 ماہ میں نے فنگس کے بہت کیس دیکھے ہیں جن کو اوٹومائکوسس کہتے ہیں. اس کا پھر علاج کرنا پڑتا ہے. اب رہ گیا میں رہوں گا, اپنے آپ کو فوکس کروں گا بڑھاپے میں کیسے ہم نے ڈیل کرنا ہے. مریض آیا, اس کو اچھے طریقے سے پہلے کان چیک کرے ENT اسپیشلسٹ. پھر دیکھیے کہ اگر کان میں اندر کوئی پیتھولوجی نہیں ہے, کوئی ٹائٹس ایکسٹرنا نہیں ہے, کوئی آرل پولپ نہیں ہے, کان کے اندر بھی رسولی بن جاتی ہے, کوئی ویکس وغیرہ, تو پھر آپ اس کا چیک کر کے اس کے کان میں آلہ لگائیں. آلہ لگانے کے بعد 15 دن یا مہینے بعد بلا کے پھر اس کو پوچھے کہ بھائی تکلیف تو نہیں ہو رہی. جیسے اینک لگ گئی, اگر ہیڈیک ہو رہا ہے تو شاید نمبر سیٹ نہیں ہے, دوبارہ پھر اس کو اینک چینج کرنی پڑتی ہے. اس طرح اعلیٰ سماعت پیورلی ایک ڈومین ہے ENT اسپیشلسٹ کا. ENT اسپیشلسٹ دیکھے گا, اگر اس کے بعد کوئی مسئلہ ہو گیا, ٹائٹس ایکسٹرنا ہو گیا, یا کان بعض کا کان میں انڈر لائن پہلے پیتھولوجی چل رہی ہوتی ہے, کان بہنا شروع ہو گئے ہیں, کان میں سے کوئی پیپ آنی شروع ہو گئی ہے, تو اوپر سے آلہ کا پھر بڑا سوچ سمجھ کے ڈاکٹر کو ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے کہ پہلے اس کو بیماری کو ٹھیک کیا جائے. جو پیپ آ رہی ہے, اوپر سے آپ اس کو ڈکا لگا دیں گے, آلہ لگا دیں گے, اس سے بھی پرابلم کریٹ ہو سکتی. یعنی کہنے کا مقصد ہے کہ آلہ ایک بڑے ہی سینسیٹیو ایک چیز ہے. یہ نہیں ہے کہ اٹھایا جا کے, وہ آپ مریض کے میں رہتے ہیں تو وہاں سے اسٹور کے بھی آلے تو مل جاتے ہیں. آپ سپوز منڈی بہودی میں رہتے ہیں تو وہاں سے بھی مل جائیں گے, بلوان سے مل جائیں گے. لیکن آلے کے لیے, جیسے ہارٹ کے لیے یا شوگر کے لیے دوائیاں تو 2-3 ہی ہوتی ہیں, وہ کیسے دینی ہے اس کے لیے پھر ایک اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے. اس طرح اعلیٰ سماعت جب کان میں لگانا ہے تو اس کے لیے ایک اچھا ENT کا ڈاکٹر پراپر پہلے اس کی اسیسمنٹ کرے, پھر لگائے, پھر اس کا تھوڑا سا فالو اپ کرے, پھر بوڑھے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اور میں یہ کہوں گا کہ یہ اعلیٰ سماعت جیسے بوڑھے لوگوں میں اینک ہے, یہ لگ گئی تو کوئی بات نہیں. اس طرح اگر وہ چل نہیں سکتے, وہ لاٹھی ہے, تو اس کو بھی میں کہوں گا. یہ میرا ایک سلوگن بڑا پسند آیا تھا, میرا جو TV کا پروگرام تھا ہیلتھ فورم, جو کرامت مغل صاحب میرے ساتھ بڑے انہوں نے ساتھ دیا, بڑے کونا مشق تھے پروڈیوسر. بعد میں وہ جنرل مینیجر PTV سے ریٹائر ہوئے ہیں, جو ان کا ہائیسٹ پوزیشن ہوتی ہے. تو انہوں نے بھی مجھے کہا تھا کہ ویژولی لوگوں کو دکھائیں. یہ میں ان کے پروگرام میں بھی آلہ دکھاتا تھا کہ یہ ایک جادوئی چیز ہے, سستا اور آسان. یہ جہاں تک کوکلیئر امپلانٹ ہے, وہ رولز رائس گاڑی ہے. وہ ہمارا جو 3rd ورلڈ ہے, جس میں ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ 3rd سال کی ENT کانفرنس جو میں نے پاکستان میں کرائی, پروفیسر جان جے گرائٹ, میں اور علاؤدین بیٹھے ناشتے کی ٹیبل پہ. ہم نے یہی کنکلوژن کیا تھا کہ ابھی ہمیں زیادہ سے لوگوں کو اعلیٰ سماعت کی طرف راغب کرنا ہے. یہ 3rd سال کی ENT کانفرنس گورنر خالد مقبول نے اناگریشن کی تھی. آئی ایم اسٹینڈنگ ود جان جے گرائٹ, ود پروفیسر علاؤدین, پریزیڈنٹ آف CISAR کنٹریز, ان PC ہوٹل کرسٹل ہال, جہاں پر ڈیفنس کے لیے مین اسٹیٹ آف آرٹ. 3rd سال کی ENT کانفرنس لاہور میں میں نے خود کروائی اللہ کی مہربانی سے, اور گورنر خالد مقبول صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں, قومی ترانہ بج رہا ہے, ساتھ پروفیسر علاؤدین ہے, SARC کے پریزیڈنٹ, ہی کیم فرام ڈھاکہ, پروفیسر جان جے گرائٹ, ورلڈ پریزیڈنٹ, ہی کیم فرام نیدرلینڈ اینڈ اسٹیڈ ہیئر فار 3 days.
and gave 6 state-of-art lectures. One out of lecture was on the hearing aid. Thank you very much.